बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सिरात मुस्तकीम चैनल में आप तमाम हजरात को मैं खुश आमदीद कहता हूँ। आज 8 जून 2019 है। मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें। रोज़ाना की बुनियाद पर सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें और दीगर अहम तरीन मालूमात जिसमें गैर मुल्की अफराद के लिए बहुत ज़्यादा मालूमात होती हैं, मेरे इस चैनल पर आपको मिलेंगी। प्लीज़ मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगा फौरी तौर पर आपको मिल सकेगी। अब हम नज़र डालते हैं कुछ अहम तरीन ख़बरों पर। दमाम से खबर आई है कि सऊदी अदालत ने एक सऊदी शहरी को सज़ा और जुर्माना कर दिया है जिसने अल खुबर में ड्राइविंग के दौरान एक लड़की को तंग करने की कोशिश की थी और इसे ड्राइविंग करते हुए काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ा था। इस सिलसिले में सोशल मीडिया पर यह वीडियो वायरल हुआ, जिसके बाद सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूटर जो है उन्होंने फौरी तौर पर इस पर कार्रवाई के लिए कहा और सिक्योरिटी इदारों ने इसे गिरफ्तार कर लिया। याद रहे, जब इसे गिरफ्तार करके अदालत में पेश किया गया तो उसने जमानत लेने की कोशिश की, जिस पर सऊदी अदालत ने जमानत लेने से इनकार कर दिया, क्योंकि कवानीन के मुताबिक अगर किसी शख्स की जमानत हो जाती है तो इसका मतलब यह है कि उसका केस शायद हल्का है। इस सिलसिले में जो इसको अभी जुर्माना और सज़ा हुई है उसके मुताबिक इसे 10 माह की इसे कैद की गई है और 5000 रियाल इसे जुर्माना कर दिया गया है। इस सिलसिले में जो अदालत है उन्होंने मजीद कहा है कि कोई भी शख्स अगर इस तरह की कार्रवाई दोबारा रिपीट करता है तो इस जुर्माने को ज़्यादा कर दिया जाएगा और सज़ा को भी इजाफा कर दिया जाएगा। इस सिलसिले में जो अब मजीद इतलात आई हैं कि फौरी तौर पर इस सज़ा पर अमल दरामद शुरू कर दिया गया है और इस सज़ा के बाद तमाम अफराद के लिए मैसेज है कि कवानीन चाहे सऊदी शहरी हों या गैर मुल्की, इन सब के लिए बराबर हैं। सऊदी वज़ारत अमल के जो मिनिस्टर हैं अहमद अल राजी, वो जिनेवा में एक इंटरनेशनल लेबर लॉ से मुतालिक जो कॉन्फ्रेंस है उसमें शिरकत के लिए वहाँ पर जा रहे हैं। इस सिलसिले में इंटरनेशनल लेबर लॉ के मुताबिक सऊदी अरब के कवानीन में बहुत ज़्यादा तब्दीली होने जा रही है। अभी आने वाले दिनों में मज़ीद इस लेबर लॉ में जो इंटरनेशनल लेवल के स्टैंडर्ड का होगा उसके लिहाज से, जिसमें मुलाजिम और जो भी इन्वेस्टर है या जो भी मालिक है उनके दरमियान किस तरह के एग्रीमेंट्स होने चाहिए जिसमें लेबर लॉ मैक्सिमम लेवल पर उसकी प्रोटेक्शन हो सके और जो भी इन्वेस्टर है उसके लिए भी साजगार माहौल बन सके। इस बारे में सऊदी अरब के जो कवानीन हैं उनमें मज़ीद तब्दीली के इम्कानात हैं, क्योंकि ये लेबर लॉ से मुतालिक ये जो कॉन्फ्रेंस जिनेवा में होने जा रही है इसमें अहमद अल राजी वहाँ पर जाने के बाद बहुत सारे जो नए कवानीन से मुतालिक इंटरनेशनल लेवल पे जो चीज़ें चल रही हैं उस तमाम सूरत हाल से सऊदी हुकूमत को आगाह करेंगे। लिहाजा आने वाले दिनों में सऊदी लेबर लॉ में मज़ीद तब्दीलियाँ होंगी जिसमें सऊदी शहरी और गैर मुल्कियों को मज़ीद सहूलियात मिलने के इम्कानात हैं। इस बारे में जैसे ही मज़ीद कोई इतलात आती हैं फौरी तौर पर आपसे शेयर करूँगा। इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में सऊदी लेबर लॉ में बेहतरीन तब्दीली आएंगी जिससे गैर मुल्की और सऊदी शहरी भरपूर फ़ायदा उठा सकेंगे। रियाद से खबर आई है कि सऊदी वज़ीर तवानाई इंजीनियर खालिद अल फलाह ने कहा है कि 1 बैरल पेट्रोल की कीमत $100 मुनासिब करना ये नामुनासिब है, यानी उसे फिक्स करना ये नामुनासिब है। यह सरमायाकारों के लिए हौसला अफजा नहीं है। गुज़श्ता 3 हफ्तों के दौरान तेल की मंडी का मंजर अच्छा नहीं है। तेल मंडी की सूरत हाल 2015 जैसी हो, ये बात काबिल कबूल नहीं है। अल फलाह ने अपने रूसी हमनसब से मुलाकात के दौरान इंटरनेशनल इकनॉमिक फोरम में शिरकत के मौके पर खबरसां इदारे से रिपोर्ट में कहा है कि सऊदी अरब रूस के बड़े गैस मनसूबों में हिस्सेदार बनने वाला अहम मुल्क है। रूस से सिर्फ गैस खरीदने पर इत्तफाक नहीं करेंगे बल्कि इसके गैस मनसूबे में भी हिस्सेदार बनेंगे। खालिद अल फलाह ने मजीद कहा है कि सऊदी अरब तयशुदा प्रोग्राम से योमिया 7 लाख बैरल से कम तेल निकाल रहा है। ममलिकत की कोशिश है कि तेल मार्केट में हद से ज़्यादा रसद पैदा होने वाले मसाइल को काबू किया जा सके। इस सिलसिले में मजीद उन्होंने वाज़ह तौर पर बात कर दी है कि 1 बैरल पेट्रोल की कीमत $60 काबिल कबूल नहीं है, लिहाजा इसमें लाजमी इजाफा होना चाहिए। सऊदी इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी अथॉरिटी ने तमाम अफराद जो कि सऊदी अरब में मौजूद हैं, चाहे वो गैर मुल्की हैं या सऊदी शहरी हैं, उनसे कहा है कि वे लाजमी तौर पर अथॉरिटी को इस बारे में आगाह करें अगर उनके घरों पर ऐसे मरीज़ मौजूद हैं जो कि इलेक्ट्रिसिटी से चलने वाली डिवाइसेस के ज़रिए उनके लिए सांस लेना या कोई और चीज़ एक्टिविटी उनकी होती है। इस सिलसिले में क्योंकि किसी भी किस्म की लोड शेडिंग से अगर ऐसे मरीज़ मुतासिर होते हैं तो ये सरासर
سعودی الیکٹرک ریگولیٹری اتھارٹی کی ذمہ داری بنتی ہے، مگر ایسے تمام افراد اس سلسلے میں اپنے طور پر بھی انتظامات کریں کہ خدا نہ خواستہ اگر الیکٹریسٹی کا کوئی بریک ڈاؤن ہوتا ہے یا کوئی مینٹیننس ورک ہوتا ہے تو اس سلسلے میں انہیں کسی بھی قسم کی مشکلات سے وہ دوچار نہ ہوں۔ اس سلسلے میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ وہ تمام افراد جو کہ اس طرح کی ایکٹیویٹی ان کے گھروں میں ہوتی ہے جس میں کوئی مریض اس طرح سے الیکٹریسٹی استعمال کرتا ہے جیسے اسے اس کی زندگی کے لیے وہ بہت زیادہ ضروری ہے، وہ ڈیوائسز ایسی یوز کرتا ہے تو اسے لازمی طور پر اسٹینڈ بائی جنریٹر یا ایسی کوئی بیٹری بینک ان کے پاس ہونا چاہیے جس سے اگر خدا نہ خواستہ کوئی بریک ڈاؤن آئے تو فوری طور پر اس سلسلے میں ان کی وہ مدد ہو سکے۔ اس سلسلے میں انہوں نے بتایا کہ ایسے تمام افراد کے بارے میں معلومات اکٹھی کی جا رہی ہیں تاکہ کسی بھی قسم کی کوئی مس ہیپننگ نہ ہو، کیونکہ الیکٹریسٹی کو کوئی بھی ٹیکنیکل خرابی کی وجہ سے اگر کوئی پرابلم آئے تو فوری طور پر اسے دور کرنے سے پہلے ایسے افراد تک اپروچ کیا جا سکے۔ یہ بہت اچھا اقدام ہے سعودی حکومت کا، کیونکہ اپنے عوام کی دیکھ بھال کرنا، جو بھی یہاں پر افراد غیر ملکی ہوں یا سعودی شہری، ان کی دیکھ بھال کرنا ایک حکومتی ذمہ داری ہے جسے سعودی حکومت الیکٹرک ریگولیٹری اتھارٹی کے ذریعے بخوبی انجام دے رہی ہے۔ جازان سے خبر آئی ہے کہ ایک ویڈیو وائرل ہوا جس میں ایک نوجوان ہائی وے پر ایسی گاڑی چلاتے ہوئے نظر آیا کہ جو کہ ٹریفک قوانین کے سراسر خلاف تھی۔ اس سلسلے میں ڈائریکٹر جنرل آف ٹریفک نے اس شخص کو فوری طور پر گرفتار کرنے کے لیے کہا ہے، کیونکہ یہ نہ صرف اپنے لیے مشکلات پیدا کر رہا ہے بلکہ دوسرے افراد کی زندگیوں سے بھی کھیل رہا ہے۔ اس سلسلے میں ایسے افراد کو جو کہ اس طرح کی ڈرائیونگ کرتے ہوئے وہ بھی خاص طور پر ہائی وے پہ نظر آئیں، انہیں فوری طور پر سزا اور جرمانہ کرنے کے احکامات جاری کیے جا رہے ہیں۔ ریاض سے خبر آئی ہے کہ یہ 7 لڑکیوں نے مل کر لانڈری شاپ کھولنے کا پروگرام بنایا ہے۔ انہوں نے اس بارے میں یہ ثابت کر دیا ہے کہ لڑکیاں بھی کسی بھی صورت میں لڑکوں سے پیچھے نہیں ہیں، لہٰذا اس پروفیشن میں زیادہ تر مرد حضرات ہی پہلے کام کرتے تھے، مگر اب ان لڑکیوں نے جو کہ سعودی شہری ہیں انہوں نے اس بات کا ثابت کر دیا ہے کہ وہ بھی ہر طرح کا وہ کام کر سکتی ہیں جو کہ مرد حضرات کر سکتے ہیں۔ اس سلسلے میں سعودی حکومت نے جب سے خواتین کو ڈرائیونگ کی اجازت دی ہے اس کے بعد لیڈیز بہت ساری جو پروفیشنز ہیں اس میں دن بدن اس میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ یہ لانڈری کا کاروبار خواتین کے لیے ایک اچھا تجربہ ہے۔ ابھی جو ایک سروے رپورٹ آئی تھی اس میں خواتین مردوں کے ساتھ ساتھ شانہ بشانہ سعودی عرب میں اب تقریباً ہر فیلڈ میں ہی نظر آ رہی ہیں۔ محکمہ موسمیات نے اعلامیہ جاری کیا ہے کہ مملکت کے ریاض ریجن اور تبوک ریجن یعنی نارتھ کے علاقوں میں گرد و غبار کا طوفان رہے گا۔ اس سلسلے میں وہ تمام افراد جو کہ ان علاقوں میں رہتے ہیں وہ بہت زیادہ احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ آنے والے دنوں میں بارشوں کا سلسلہ بھی شروع ہونے جا رہا ہے، جبکہ ساؤتھ کے علاقوں میں ابھی جو اطلاعات مل رہی ہیں وہاں پر ہلکی بارش اور کچھ علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ تیز بارش ہوئی ہے، جس میں نجران اور جازان کے علاقے شامل ہیں، اور باقاعدہ وہاں پر سیلابی صورتحال بھی کچھ علاقوں میں دیکھی گئی ہے۔ اس سلسلے میں محکمہ موسمیات اور دفاع مدنی نے مملکت میں موجود تمام افراد سے کہا ہے کہ کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں فوری طور پر ان سے رابطہ کیا جائے تاکہ وہ فوری طور پر مدد کرتے ہوئے عوام الناس کی خدمت کر سکیں۔ اب ہم نظر ڈالتے ہیں کچھ اہم ترین سوالات کی جانب جو کہ آپ تمام حضرات کے لیے بہت فائدہ مند ہیں، لہٰذا ویڈیو کو مکمل دیکھیں۔ کوئی بھی شخص جب اپنا دیس، اپنا ملک چھوڑ کر، اپنی فیملی کو چھوڑ کر کسی دوسرے ملک میں کام کے سلسلے میں جاتا ہے تو لازمی طور پر وہ وہاں پیسہ کمانے جاتا ہے، اور جب وہاں پر اسے سیلری اس کی ماہانہ کی بنیاد پر نہیں ملتی تو بہت زیادہ افسوس ہوتا ہے۔ اس سلسلے میں بہت سارے افراد نے کہا کہ ان کی کمپنی یا کفیل ان کے 3 سے 4 ماہ سے انہیں سیلری نہیں دیتی ہے، تو اب وہ کیا کریں۔ میں آپ تمام حضرات کو اس بارے میں بتاتا چلوں کہ کوئی بھی کمپنی یا کوئی بھی کفیل اگر 3 مہینے تک آپ کو سیلری نہیں دیتے ہیں تو وزارت قانون اور وزارت لیبر یعنی منسٹری آف لیبر کے قوانین کے مطابق وہ سزاوار ہوں گے، اور ایسی کمپنی کفیل کے خلاف لیبر قوانین کے مطابق کارروائی ہوگی۔ لہٰذا آپ تمام حضرات کسی بھی ایسے پیپر پر نہ انگوٹھا لگائیں، یعنی کہ تھم اپنا نہ لگائیں، اور اس سلسلے میں نہ ہی کوئی سائن کریں۔ اور اس سلسلے میں اگر کوئی کمپنی کفیل آپ سے زبردستی کوئی سائن کرواتے ہیں تو یاد رکھیے گا آپ سائن کرنے کے بعد کسی بھی طور پر آپ کمزور ہو جاتے ہیں، کوئی کیس آپ فائل نہیں کر سکتے، کسی جگہ پر آپ جا کے کمپلین نہیں کر سکتے۔ لہٰذا 3 مہینے تک تو
کوئی بھی لیبر لا کے مطابق کمپنی کفیل کسی ویلڈ ریزن کے ذریعے یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کی فائنینشیل کنڈیشن صحیح نہیں تھی، مگر اس سے زیادہ اگر وہ آپ کو سیلری نہیں دیتے ہیں تو فوری طور پر اس کی کمپلین 19911 جو کہ وزارت عمل یعنی منسٹری آف لیبر کا ہیلپنگ نمبر ہے وہاں پر کریں۔ اگر یہاں پر بھی آپ کی کوئی ہیلپ نہیں ہوتی تو جو بھی آپ کے قریبی آفس ہے انٹرنیٹ کے ذریعے آپ سرچ کریں اور وہاں پر پہنچ جائیں اور ان کو اپنی مکمل شکایات بیان کریں۔ اس سلسلے میں سعودی لیبر لا کے مطابق ان کے خلاف بھرپور کارروائی کی جائے گی۔ دوستو یہ تھی کچھ اہم ترین خبریں جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں۔ میری اس ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا۔ السلام علیکم۔